باقي هنا كذي داسني هني. I'm
عزیز دوست شیخ باسط صاحب مظفر آباد سے تشریف لائے ہیں سارے ایک دوست عدنان اشفاق صاحب نے بھائی بھی شادی سی باسط صاحب بھی آئے تھا کرنے میں بھی نہیں آئے میں باسط صاحب کو گالا آخنے بانے چاہ رہے ہو جی سب سے پہلے یہ کہ اردو ہی بات کروں گا اردو جی کرتا ہوں ہاں تو یہ اصلی پہاڑی ہے اوہ یہ بولو ہی بولو ہی بولو اوہ چنگی ہے بولو سب تو پہلے میں بہت بہت شکریہ ادا کرسا رب اللہ سلطان دی جڑے ناصر انہوں دا کہ مڑا ایک گانا سا ہمایا کشمیر دیا ہمایا کشمیر دیا رہ جاندے رب اللہ کو اتنے مصیر بس دے اوہ اتنے مصیر بس دے جدے دلنا بچنا یہ جو ہے اجڑا گانا بڑا پیار دیتا رب اللہ کوٹ دے سارے گڈی چلتی جموں کشمیر وہ بھی تسا بہت پیار دیتا اسپیشلی پونچھ دا بیلٹ ہے میں سارے دا شکریہ ادا کرتا شکریہ ادا کرتا ہوں حمزہ بھائی دا بھی جنہیں دے تھرو چلو آج تسا ایک گل بھی ہوگی